أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنتهم الدين، أما بعد. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا میزبان امام جواد احمد آپ کے اپنے پروگرام ایشیا ٹریبیون ٹی وی کی روشنی کے ایک اور ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے حاضر ہیں. آج ہمارا موضوع ناظرین وہ ہے حالات حاضرہ کے اعتبار سے کہ جو یہ بڑی بڑی شخصیات اس دنیا سے رخصت ہو رہی ہیں، اس میں ہمارے لیے کیا عبرت. مثال کے طور پر ابھی حال فی الحال میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب چلے گئے اس دنیا سے چل بسے، جو کہ بانی ہیں ہمارے ملک کے نیوکلیئر پروگرام کی اور ایٹم بم کی تیاری کی بھی. اس کے علاوہ بھی شوبز کی دنیا سے بہت بڑی مشہور شخصیت عمر شریف صاحب وہ اس دنیا سے چلے گئے. لوگ جو ہیں وہ ایک شوق میں ہیں، ایک غمزدہ ہیں، افسردہ ہیں، اور بعض لوگ جو ہیں وہ اس کو قبول نہیں کر پا رہے کہ یہ کیسے ہو گیا اور ہمارے سے جدا کیوں ہو گئے، ہمارے ساتھ ہمیشہ کیوں نہیں لوگ رہتے. اور بعض دفعہ لوگ کا ذہن ذرا کفریہ طور پہ بھی چلا جاتا ہے کہ جی تو ہمیشہ ہمارے ساتھ زندہ رہنے والے لوگ ہیں. بے شک وہ زندہ ہیں ہمارے ساتھ، اپنی جو محنت انہوں نے کی ہوئی دنیا میں اس کے اعتبار سے ان کی یادیں، ان کی چیزیں ہمیں یاد آتی ہیں. اور لیکن کوئی بھی انسان جو ہے اس دنیائی فانی سے جو ہے وہ ہمیشہ وابستگی نہیں رکھ سکتا. یہ جو اموات ہیں، یہ جو موت ہے، وہ گائے بگائے اللہ تعالیٰ ہمارے معاشرے میں لوگوں کو اٹھاتے رہتے ہیں، انسانوں کو یہ یاد دلانے کے لیے کہ تم نے بھی ایک دن جانا ہے، تم نے بھی اس دنیا سے ایک دن رخصت ہونا ہے، تو کیا تیاری کی. ناظرین کرام، ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نے اپنی کیا تیاری کی ہے. جس طرح اللہ تعالیٰ قرآن میں سورہ حشر میں فرماتے ہیں بڑی پیاری آیت میں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد. اے ایمان والو، اللہ کا تقوی اختیار کرو اور یہ دیکھو کہ تم نے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. ہماری زندگی اس دنیا میں ایک دن کی زندگی ہے. آج جو ہم جی رہے ہیں یہی ہے ہماری زندگی. ہمیں نہیں پتہ کل ہم اٹھیں گے بھی کہ نہیں اٹھیں گے. ہمیں یہ بھی نہیں پتا رات کو بستر پہ سونے جائیں گے تو صبح جو ہمیں اٹھانے آئے گا وہ ہم اٹھ بھی سکیں گے کہ نہیں. ہو سکتا ہے ہماری یہ آخری رات ہو اس دنیا میں. تو انسان کو زندگی اس طرح جینا چاہیے جیسے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کل نفس ذائقت الموت، ہر نفس نے جو ہے وہ موت کو چکھنا ہے، موت کو جو ہے وہ محسوس کرنا ہے. تو ہم نے اپنی موت کے لیے کیا تیاری کی، بجائے اس کے کہ غم جو ہے وہ بجا ہے، افسردگی جگہ بجا ہے، رونا بھی بجا ہے. انسان کو محسوس یہ چیز ہوتی ہیں اسی لیے کہ وہ لوگوں سے، شخصیات سے محبت کرتے. لیکن یہ ہمیں ایک سبق یہ بھی سکھا رہی ہے کہ یہ کوئی بھی انسان دائمی رہنے کے لیے نہیں آیا. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا کل من علیہ فان، ہر کوئی اس دنیا سے جانے والا ہے. وَابْقَ وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، سوائے تیرے رب کے جو ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے. تو جیسے کہ چائنا کے ایک بہت بڑے مشہور شخصیت ہیں جیک ما، انہوں نے بھی اپنے کئی لیکچروں میں یہ کہا کہ جی وی ہیو ٹو پلان اور لائف، جو کہ اسلام سے بالکل قریب ملتی جلتی بات ہے. اللہ تعالیٰ بھی قرآن میں ہمیں یہی کہتے ہیں کہ اپنی زندگی کو سنوارو، اپنی زندگی کو پلان کرو، اپنے ایک مقصد بناؤ، ایک مقصد حیات. ہمارا مقصد کیا ہے ناظرین؟ ہمارا مقصد ہے جنت، جنت کو حصول. اور سوچیں دنیا اتنی خوبصورت ہے، ہم میں سے بہت سے بے شمار لوگ دنیا میں ٹریول کرتے ہیں، سیاحت پہ جاتے ہیں، مختلف مقامات پہ جاتے ہیں، دیکھتے ہیں، ہم محظوظ ہوتے ہیں، لطف اندوز مناظر ایسے ہوتے ہیں. اور تو سوچیں دنیا اگر اتنی خوبصورت اللہ نے بنائی ہے تو سوچیں جنت کتنی خوبصورت ہوگی. جنت کا تو کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. جس میں حدیث میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جنت ایسی چیز ہے جو کسی آنکھ نے نہ کبھی دیکھی، نہ کسی کان نے کبھی اس کا کبھی ذکر سنا، اور نہ کبھی کسی دماغ نے کبھی اس کے اوپر سوچ بھی آیا کہ ایسی جنت ہو سکتی. مثال کے طور پہ اگر کوئی آپ سے بولے جی میں سوئٹزرلینڈ گیا، سوئٹزرلینڈ میں ایسا تھا، ویسا تھا، ویسا تھا، تو آپ نے سوئٹزرلینڈ گئے تو نہیں لیکن آپ نے سنا اس کے بارے میں، آپ نے اس کے اوپر تخیل کیا سننے کے بعد کہ اچھا ایسے پہاڑ ہوں گے، ایسے بادل ہوں گے، ایسی ہریالی ہوگی. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جنت تو ایسی چیز ہے جس کے بارے میں انسان تخیل میں بھی نہیں لا سکتا وہ کیسے ہوگی. غرض یہ کہ ہمیں اپنی جنت کو سنوارنے کے لیے دنیا میں عمل کرنا ہوگا. اور دنیا سے اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ نفرت کرو، دنیا سے جو ہے وہ دور رہو یا دنیا سے کٹ کے الگ رہو. دنیا میں رہ کے اس طرح اپنی زندگی جیو اور اس کو سنوارو کہ آخرت پا سکو.
ورنہ تو اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ آیت یہ دعائی کلمات نہیں اتارتے جو ہم اکثر پڑھتے ہیں اور ہمیں بچپن سے ننے سے جو ہے ہمارے کانوں میں جو ہے ہمارے دل و دماغ میں اس کو جو ہے وہ بالکل بیٹھا دیا جاتا ہے جو آیت قرآن میں نازل ہے جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ ہمارے پیارے ربنا آتنا ہمیں عطا فرما فی الدنیا اس دنیا میں حسنا بہترین زندگی ہمیں اس دنیا میں جو سب سے بہترین چیزیں ہیں اس دنیا میں. سوچئے ذرا کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے ترتیب میں پہلے دنیا کا ذکر کیا آخرت کا بعد میں, گو کہ ہمارا مقصد زندگی میں جینے کا وہ آخرت ہے, ہم آخرت کے لیے جیتے ہیں دنیا کے نہیں لیے جیتے. دنیا کے تو ساری قوم جی رہی ہوتی ہے, مسلمان میں اور غیر مسلم میں یہی فرق ہے کہ مسلمان جو ہے وہ آخرت کے لیے زندہ ہے آخرت کے لیے جیتا ہے اور جو غیر مسلم ہے تو اس دنیا ان کی تو یہی دنیا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دنیا سجن المومن و جنت الکافر, دنیا جو ہے وہ ایک مومن کے لیے جیل ہے پریزن ہے اور کافر کے لیے ایک جنت ہے. تو کافر نے اپنی جنت یہیں دنیا میں بنائی ہوئی, ہماری جنت تو آخرت میں ہے اور وہ تیار ہے ہمارے لیے, بس اس میں داخل ہونا ہے, اس کی تیاری یہاں سے کرنی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں یہ دعائیہ کلمات میں ہمیں سکھایا کہ دیکھو جب بھی اللہ سے مانگو تو بہترین اور حسنت احسن چیز مانگو دنیا میں اور آخرت میں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا, اے ہمارے پیارے رب اے ہمارے پروردگار ہمیں دنیا میں بھی احسن دے اور ہمیں آخرت میں بھی احسن دے اور ہمیں عذاب سے یعنی کہ آگ کی عذاب سے نجات دے. تو ناظرین کرام ہمیں جو ہیں ان شخصیات کی جو گائے بگائے دنیا سے چل بستی ہیں اور ان کی خبریں آتی ہیں اس سے ہمیں افسردہ تو ایک بجا چیز ہے, افسردگی ہے اپنی جگہ, لیکن اس سے ہمیں دل برداشتہ نہیں ہونی چاہیے. ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ دنیا ہماری ختم ہو گئی. بعض لوگ تو غم میں ایسے نڈال ہوتے ہیں سمجھتے ہیں اب جینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, عمر شریف صاحب چلے گئے ہمیں ہنساتے رلاتے چلے گئے, او قادر ڈاکٹر قدیر خان صاحب چلے گئے اب تو دنیا میں رہنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. بجائے اس طرح کی سوچ اور اس طرح کے تصور کی انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جی وہ تو چلے گئے ان کا تو وقت پورا ہو گیا, جس طرح اللہ نے کہا کل نفس ذائقت الموت, ہر نفس جو ہے موت کا مزہ چکھے گا. انہوں نے تو اپنی موت کا مزہ چکھ لیا, ہماری باری کب آ رہی ہے, ہماری باری کسی وقت آ سکتی ہے. تو ہم اپنی دنیا کو پلان کریں, اپنی زندگی کو اس طرح پلان کریں کہ جی 60 سال ہمارے پاس ہے تو شروع کے 20 سال کس طرح گزارنے ہیں, بیچ کے 20 سال کیسے گزارنے ہیں اور آخری کے 20 سال. کچھ لوگ اس پہ خفا ہوں گے کہ جی یہ آپ نے کیسے کہہ دیا 60 سال, تو میں آپ کو یہاں پہ وضاحت کر دوں کہ حدیث پاک میں آتا ہے اس کا مفہوم یہ ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے امت کی جو عمر ہے اوسطاً وہ 60 سال تک ہوگی, اور الا ماشاءاللہ چند ہی لوگ ہوں گے جو 60 کے اوپر تجاوز کریں گے, 70 اور 80 اور 90 تک جائیں گے, زیادہ تر لوگ جو ہیں 60 اور 60 کے لگ بھگ چلے جائیں گے. لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ انسان جب چھوٹا ہے تو وہ نہیں مر سکتا, انسان کو موت تو کسی وقت بھی ہو سکتی. اس حدیث کا مفہوم یہ ہے, رسول صاحب بتانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو اگر تمہیں اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے تو اس کو اس طرح پلان کرو کہ 60 کے قریب تو ہر کوئی جانا شروع ہو جائے گا, کچھ لوگ تو 60 سے پہلے چلے جائیں گے کسی بیماری میں کسی ایکسیڈنٹ میں کسی اس میں, تو ایسا بھی ہو سکتا ہے. انسان کے موت کا کسی کو نہیں پتا, لیکن رسول صاحب کہنے کا مقصد یہ کہ اپنی زندگی کو پلان کرو بالکل ویسی جو جیک ماں والی بات میں نے آپ کو پہلے ابھی عرض کی تھوڑی دیر پہلے, کہ وہ بالکل اسلام سے ملتی جلتی بات ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس لیے یہ بتا رہے ہیں کہ 60 کے دہائی تک آپ اکثر رہیں گے, زیادہ تر جو امت کی جو بیشتر لوگ ہیں وہ رہیں گے, تاکہ وہ پلان اس طرح کرے کہ انسان اپنی ساری زندگی فلی جس کو کہتے ہیں نا لیو یور لائف فلی, اور پھر اپنے بچوں کی پرورش اور ان کی تربیت اس طرح کرے کہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں, اس کے بعد پھر آپ زندگی کو انجوائے کریں, زندگی میں بھی جو ہے نا لطف اندوز ہوں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا ہے تو دنیا میں بھی جو ہے اس سے محظوظ ہوں, اس کی چیزوں کو دیکھیں. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں خود فرمایا کہ فسیروا فی الارض, کہ دنیا میں پھرو دنیا میں ٹریول کرو, ٹریول کرو, آپ سیاحت میں جا سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے کوئی ممانعت نہیں ہے, تاکہ آپ دیکھیں مختلف مناظر جا کے دیکھیں اللہ نے کیا دنیا بنائی ہے, اور اس نیت سے دیکھو اور ٹریول کرو دنیا میں کہ آپ اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق کو دیکھ کے شکر بجا لائیں اور الحمدللہ کہیں اور ماشاء اللہ کہیں اور سبحان اللہ کہیں, اللہ کی کبریائی بیان کریں, اللہ کی بڑائی بیان کریں کہ اللہ نے کتنی خوبصورت دنیا بنائی ہے, اور جنت اس سے تو کئی گنا بے تحاشا
خوبصورت ہوگی تو اس کی آپ کے اندر ایک لگن ایک تڑپ پیدا ہو. جب آپ دنیا کے مختلف مقامات دیکھیں گے خوبصورت مقامات تو آپ کے اندر ایک خواہش اجاگر ہوگی جی جنت میں مجھے رہنا ہے, مجھے جنت کی تیاری کرنی. تو جنت کی تیاری ناظرین اس لیے کرنا بہت ضروری ہے کہ انسان اپنے بچوں کی بھی تربیت اس طرح کرے کہ انہیں پتا ہو کہ جی ہم نے ہر وقت آخرت کی تیاری کرنا ہے. کوئی اپنی کم عمری میں چلا جاتا ہے, کوئی اپنی مڈل کلاس میں چلا جاتا ہے, کوئی اپنی بڑھاپے میں چلا جاتا ہے. غرض یہ ہر انسان نے جانا ہے لیکن ہم نے تیاری کیا کی. ہر روز رات کو بستر پہ سوتے ہوئے انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ آج اگر میری یہ آخری رات ہے اور میں صبح نہ اٹھا تو کیا میرے اعمال ایسے ہیں, کیا میرے اعمال اتنے کافی ہیں جس میں کہ میں جنت میں داخل ہو سکے. اور ایک اور بات ناظرین کرام جو بہت ضروری ہے معاشرے میں اچھائی پھیلانے کے لیے کہ اپنے دلوں سے رنجشیں کدورتیں نفرتیں مٹا دیں. اپنے جب ہر رات کو جب آپ سوئیں اپنے بستر پہ سب کو معاف کر کے سوئیں. وہ بڑا مشہور واقعہ ہے نا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھے ہوئے تھے مدینہ میں اپنے مسجد میں اور انہوں نے کہا کہ اس دروازے سے جو شخص داخل ہوگا وہ جنتی ہے. انہوں نے نام نہیں بتایا نہ ہی اس کی پیشن گوئی کون ہے, انہوں نے بس یہ کہا کہ اگلا شخص جو بھی اس دروازے سے داخل ہوگا میرے اس مسجد میں وہ جنتی ہے. تو وہ ایک صحابی داخل ہوئے اور سارا صحابہ جو بیٹھے ہوئے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے دیکھ کے کہا کہ ارے یہ انسان تو جنتی ہے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بشارت دی. اگلے دن پھر یہی چیز کہا اور اتفاق سے پھر اگلے دن وہی انسان داخل ہوا جو پچھلے دن بھی ہوا. غرض یہ کہ تین دن تک یہ معاملہ چلتا رہا, تینوں دن وہی شخص ہوا. تو یہ چیز بڑی جو ہے کھلبلی مچ گئی صحابہ میں کہ آخر اس شخص میں ایسی کیا خاص بات ہے جس کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ جنتی ہے. تو حضرت عبداللہ ابن عمر جو عمر رضی اللہ عنہ کے بیٹے تھے انہوں نے جا کے جب ان کے ساتھ, قصہ بہت لمبا ہے میں یہاں مختصراً یہ بتانا چاہ رہا ہوں خلاصہ قصے کا, کہ انہوں نے جب ان سے دریافت کیا کہ آپ ایسا کیا عمل کرتے ہیں جس کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بشارت دی کہ آپ جنتی انسان ہیں, تو انہوں نے کہا میں کوئی ایسی خاص چیز کوئی بڑی چیز نہیں کرتا اور نہ ہی کوئی اتنی بڑی عبادت کرتا ہوں اور نہ ہی اتنی زیادہ نوافل پڑھتا ہوں نہ نوافل کرتا ہوں. میں صرف یہ کرتا ہوں کہ ہر روز رات کو بستر پہ سوتے وقت میں اپنا دل صاف کر دیتا ہوں. جن جن لوگوں نے مجھے اذیت پہنچائی, جن جن لوگوں نے مجھے تکالیف پہنچی, میں ان سب کو معاف کر دیتا ہوں, سب کو درگزر کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ تو مجھے بھی معاف کر دے, میری بھی چیزیں خطاؤں کو درگزر. کتنی پیاری بات ایک صحابی کرتے جس کے بیسس پہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جنت کی بشارت دی. تو ہمیں اور آپ کو بھی یہ چاہیے کہ ہم ہر روز رات کو ہر کسی کو معاف کر دیں اور ہر کسی سے معافی بھی طلب کر لیں کہ انسان کا کچھ نہیں پتا کب وہ اس دنیا سے چل بسے چلا جائے. تو بہتر ہے انسان ایک دوسرے کو معاف کر کے جائے تاکہ ایک دل صاف کر کے اس دنیا سے رخصت ہو سکے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ہم سب کو جو ہے اپنی آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا بہترین خاتمہ بالایمان ہو موت پہ. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی کریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.